रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीनस एचडी के खुसूसी प्रोग्राम हमारा है रमज़ान में एक मरतबा फिर से खुश आमदीद। और बिलाल हुसैन और साजिद हुसैन का अस्सलामु अलैकुम। मेहमानों का मैं तारुफ़ करवाऊँ और मैं आज बताऊँ कि मौजू क्या है। सबसे पहले हम नज़र डालते हैं आज के मौजू पर। आज मौजू है अफ़ज़लियत हज़रत अलीउल मुर्तज़ा। आप चौथा खलीफा हैं और आप अहले बैत की शख्सियत हैं। आपका दीन में आपके क्या फ़ज़ाइल हैं, क्या अहमियत है, आज हम इस पर बात करेंगे। उलमा इकराम का तारुफ़ का चलो आप किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है, बेबाक अंदाज में गुफ्तगू करते हैं। मौलाना उमर अब्बासी साहब, बहुत शुक्रिया मौलाना, आपने टाइम दिया। उनके साथ अहले सुन्नत की आप जानें, बड़े धीमे लहजे से गुफ्तगू करते हैं मौलाना शौकत हुसैन सियालवी साहब। सियालवी साहब आपका भी शुक्रिया। और एक और तशय्युई मकतब से बहुत वसी आपकी नॉलेज है दीन इस्लाम में और आप भी बेबाक गुफ्तगू करते हैं। मौलाना हयात अब्बास नजफी साहब, आपका भी सर शुक्रिया, आपने टाइम दिया। और समी कादरी हमेशा हमारे साथ होते हैं, बहुत शुक्रिया समी, आपने भी टाइम दिया। अफ़ज़लियत हज़रत अलीउल मुर्तज़ा क्या है, और ये वही हस्ती हैं कि जब मैं इनको स्टडी कर रहा था तो ये भी पता चला कि इनके इश्क में या इनसे मोहब्बत में इतना एक गिरोह आगे बढ़ जाएगा कि वो शिर्क में मुब्तला हो जाएगा, और कुछ ऐसे होंगे जो अली से बुग़्ज़ भी रखेंगे। तो बहुत ही ये ऐसी शख्सियत है, तमाम ही फातह में गज़वात में आपको फातह मिली और वज़ीर मोहम्मद मुस्तफ़ा हैं। आगाज़ करेंगे हयात अब्बास नजफी साहब, अफ़ज़लियत अलीउल मुर्तज़ा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मुतमस्सिकीना बिदीन मुहम्मदिनिल मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम व बिलायत अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यदना व मौलाना अबिल क़ासिम मुहम्मद व अला अहले बैत तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल मज़लूमीन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा। सबसे पहले हक़ बनता है उस ज़ात पर गुफ्तगू की जाए जिससे हबीब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत फरमाते थे, जिनके लिए मुझे से तालिब इल्म के लिए बात करना वाक़अन तारीफ़ मेरे बस में नहीं उस हस्ती की जिसकी तारीफ़ को खुद हबीब अपने लबों पे लाते। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और वाक़अन फ़जीलत की जब बात आती है तो इंसान एक जब चीज़ को समझता है कि फ़जीलत रसूल के खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत फ़जीलत क्या है, या रसूल ले खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र में अज़मत व जलालत का मयार क्या है, उसके बाद ही बंदा बात कर सकता है। सबसे पहली चीज़ कि कायनात में हर मज़हब, हर मसलक, हर मकतब ये जानता है सही कि इल्म फ़जीलत है। किसी भी शख्स का आलिम होना फजीलत है, चाहे आप किसी भी मजहब, आप ईसाई हैं, आप यहूदी हैं, आप सेकुलर हैं, आप सूफी अज़म हैं, किसी भी इल्म को कोई भी शख्स ये नहीं कहता कि इल्म का होना, अगर पूछा जाए इल्म का होना फजीलत है या इल्म का ना होना फजीलत है, तो जवाब आएगा इल्म का होना फजीलत। इसमें कोई शक नहीं। तो उस इल्म के बारे में इब्तिदा हम अली के इल्म से करते हैं। उसके इल्म के बारे में हुजूर ने फरमाया अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा, मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका दरवाज़ा है। और यहाँ तक हज़रत अली अलैहिस्सलाम के लिए अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती अलैहिर्रहमा, जो अहले सुन्नत की एक अजीम तरीन शख्सियत हैं, वो लिखते हैं कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम का इल्म बाकी तमाम अफराद की निस्बत ऐसे था कि अगर तमाम अफराद का इल्म मिलाया जाए तो अली का इल्म एक तरफ, तमाम अफराद का इल्म एक तरफ, अली का इल्म तमाम अफराद से ज्यादा था। उन तमाम अफराद में तमाम सहाबा रसूल, सब सहाबे रसूल अच्छा सबसे इल्म ज्यादा था। और दूसरी बात उसकी सबसे बड़ी दलील ये है कि इल्म की मौला अली अलैहिस्सलाम की कि जब भी पूरी तारीख में बाद रसूल तकरीबन अमीर अल मोमिनीन 29 बरस हयात रहे, 29 ईयर, 29 बरस हयात रहे। सुबह शाम दिन दोपहर मसाइल आते थे, कभी भी इस 29 बरस में कोई मसला ऐसा नहीं है कि अली ने किसी की तरफ रुजू किया हो, लेकिन हर शख्स ने मुश्किल में अली की तरफ रुजू किया। सुभान अली ने किसी की तरफ रुजू नहीं किया। दूसरी निस्बत आती है किसी की फजीलत की शुजाअत,
علم ہے، اس کے بعد آتی ہے شجاعت. جب شجاعت کی بات کی جائے تو دسیوں مقامات ہیں جہاں پہ حضرت علی علیہ السلام کی شجاعت واضح ترین ہے. مثلا خیبر کے موقع پر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کل میں علم اس کو دوں گا سبحان اللہ، جو اللہ اور اس کے رسول کو دوست رکھے گا اور اللہ اور اس کے رسول اس کو دوست رکھیں گے، بے شک. اور جو جائے گا اور جا کر فاتح بن کر آئے گا اللہ نے فتح اور نصرت کو اس کے ہاتھ پہ رکھا ہے. سبحان اور جب دوسرے دن سب کی تمنا تھی، اس میں کوئی پریشانی کی بات ہی نہیں. جب رسول نے کہا کہ میں کل علم دوں گا تو ہر شخص اس فضیلت کو حاصل کرنے کی دعا بھی کر سکتا ہے، تمنا بھی کر سکتا ہے، اس میں کوئی پریشان ہونے کی بات ہی نہیں ہے. لیکن رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ علم اپنے ہاتھوں سے جس کے لیے فرمایا تھا اس کو دوں گا جو اللہ اور رسول کو دوست رکھے گا اور اللہ اور رسول اس کو دوست رکھے. اچھا نجفی صاحب، یہ جو ایک اسٹڈی آپ کریں تو بہت سارے علماء یہ بھی کہتے ہیں کہ علی کے عشق میں ایک گروہ ایسا ہوگا جو شرک کرے گا. دیکھیں اس میں وہ کون سا گروہ ہے؟ میں نے آپ کے پہلے پروگرام میں جب مجھے بلایا گیا تھا تو میں نے آپ سے کہا تھا کہ خداوند عالم کی نزدیک سب سے بدترین شخص مشرک ہے. بے صحیح. شک، بے جو شک. کسی بھی مشرک کو کبھی بھی معاف نہیں کیا گیا. مشرک کے لیے کوئی بھی معافی نہیں. صحیح ہے. مشرک بدترین مخلوق ہے، اس میں کوئی شک نہیں. ٹھیک ہے، میں آگے بڑھا. جی حدیث پوری پڑھیں، نہج البلاغہ میں بھی ہے اور مختلف اس کے علاوہ جگہوں پر بھی ذکر ہوا ہے کہ مولا علی علیہ السلام کی نسبت سے دو لوگ ہلاک ہیں، ایک غالی ایک تالی. غالی اسے کہتے ہیں جو بڑھا دے اور تالی اسے کہتے ہیں جو پیچھے چھوڑ دے. یعنی آپ نے خود فرمایا نحن نمرقۃ الوسطی، ہم وہ نقطہ ہیں درمیان کا، نہ ہمیں حد سے بڑھاؤ نہ حد سے کم کرو. ٹھیک ہے، میں عمر عباسی صاحب کی طرف آؤں گا. مولانا ایک حدیث میں یہ بھی اسٹڈی کر رہا تھا کہ حضرت عمر فاروق کہتے ہیں کہ اگر علی نہ ہوتے تو عمر ہلاک ہو جاتا. افضلیت علی پہ میں چاہوں گا کیا کہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی علی رسولہ الکریم اللہم الہمنی رشدی واعذنی من شر نفسی اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وبارک وسلم تسلیما. ساجد بھائی آپ کا بہت شکریہ، ایک اچھے موضوع کو لے کر آپ حاضر خدمت ہوئے ہیں اور اس پر بولنے کا موقع عنایت فرما رہے ہیں. پہلی بات تو آپ یہ سمجھ لیں ہیڈنگ کے طور پر میں بات وہ کروں گا کہ بڑی تول کر کروں گا، سمجھ کر بالکل ایسے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہ مومن آپ سے کبھی بغض واہ واہ رکھے گا نہیں، سبحان اللہ. منافق آپ سے کبھی محبت کرے گا نہیں. واہ صحیح ٹھیک ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. صحیح. لیکن ایک گروہ آپ کی واہ کرنے میں اتنا مبالغہ کرے گا کہ وہ اس میں مبتلا ہو کر غرق ہو جائے گا. صحیح. میں اس پہ آگے جاؤں وہ ہم میں سے نہیں ہے. صبر اچھا. مجھے چلنے دے مجھے چلنے دے. ابھی تو گاڑی سٹارٹ کی ہے، چوتھے گیئر میں تو آنے دے. پہلے گیئر تھا، آپ چوتھے گیئر میں ڈائریکٹ لے جا رہے چلیں. ہیں. ٹھیک ہے، یہ ہو گئی میری ہیڈنگ. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں میں آپ کو واضح طور پر یہ کہہ دوں کہ حضرت علی سے محبت ہماری عقیدت نہیں، ہمارا عقیدہ ہے. حضرت علی سے محبت ہماری عقیدت نہیں ہے، عقیدہ ہے، ہمارا عقیدہ ہے. ٹھیک ہے. دوسری بات کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو فضائل ہیں اور جو مناقب ہیں اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، کوئی دو رائے نہیں ہے. ٹھیک ہے. یہ بھی بات آپ کے سمجھ میں آ گئی. میرا سوال یہ ہے کہ جو گروہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی واہ کرنے میں آگے جائے گا اور وہ گمراہ ہو جائے گا، وہ کون ہے؟ پہلی بات. دوسری بات، سیالوی صاحب موجود ہے، ہمارے علامہ نجفی صاحب موجود ہے. اگر میری کسی بات سے اختلاف ہو تو اپنا چھوٹا سمجھ کر بالکل کہہ سکتے ہیں. دوسری بات جو اہم ہے وہ یہ ہے کہ ہم حضرت علی کی ولادت یا حضرت علی کی فضیلت کو ایک دن کے لیے رکھتے ہیں یا سارے زمانے کے لیے رکھتے ہیں. صحیح. ٹھیک ہے. اب آ جائیں مین مدعے پر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، علامہ نجفی صاحب نے بات کی، میں اس کو طوالت دوں گا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خیبر کے موقع پر صحابہ اکرام کو جمع کر کے ارشاد فرما رہے کہ کل میں یہ جھنڈا اس شخص کے ہاتھ میں دوں گا کہ جو مجھ سے یعنی محمد الرسول اللہ صلی اللہ سے محبت کرتا ہوگا اور میں اللہ کے رسول اور اللہ بھی اس سے محبت کرتے ہوں. صحیح. دوستی بہت چھوٹی چیز ہے. چلے محبت. دوستی بھائی میرا دوست ہے، میں اس سے محبت کرتا ہوں، یہ بڑا جملہ ہے. اور محبت کے اندر میم
ہونٹ 2 دفعہ ملتے ہیں, باقی گہرائی کی طرف ہم جائیں گے. محبت ہی ہے, ٹھیک ہے, دوستی نہیں, لفظ محبت ہے. اب بات یہ ہے کہ صبح ہوتی ہے, صحابی تمام صحابہ کرام حضور کے سامنے جمع ہوتے ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور کی طرف متوجہ ہوتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلے گا کہ میں جھنڈا تمہیں حوالہ کرتا ہوں. اب صحابہ کی مقدس جماعت تو وہ ہے کہ جن کے لیے رضی اللہ عنہم ورضوان کا پروانہ تو آ گیا, ختم, کوئی دو رائے نہیں ہے. کیا ابو بکر, کیا عمر, کیا عثمان, کیا علی, سب ہمارے ماتھے کے جھومر ہیں, صحیح, سب, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. سارے صحابہ جمع ہیں, سارے کے سارے جنتی ہیں جن کے لیے اولئک هم المفلحون, اولئک هم المتقون, اولئک هم الفائزون کا پروانہ آ گیا. وہ سارے جمع ہیں اور اس انتظار میں کہ اللہ کے رسول کی زبان مبارک سے جملہ نکلے گا جنت میں آپ کے حوالے کرتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کہاں ہے علی, سبحان اللہ, کہاں ہے علی. تو صحابہ میں سے چند نے فرمایا کہ ان کی آنکھ مبارک پر زخم ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا علی کو بلاؤ. جب حضرت علی رضی اللہ عنہ تشریف لے کر آئے, آپ نے اپنا لعاب مبارک لیا اور حضرت علی کی آنکھ پر مبارک پر لگایا. حضرت علی فرماتے ہیں کہ مجھے اس طرح شفا ملی, اس طرح سکون ملا کہ یہ زخم کبھی تھا ہی نہیں. سبحان اللہ, ٹھیک ہے, یہ تو ہو گئی حضرت علی کی افضلیت. صحیح. بات یہ ہے کہ ہم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہر فضیلت کے قائل بھی ہے کہ ہجرت کی رات آپ بستر پر لیٹے, ٹھیک ہے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو امانتیں تھی وہ حضرت علی نے واپس کی, ساری چیزیں کی. کسی چیز سے اختلاف بھی ہے؟ میں آنے دو. تیسری بات یہ ہے کہ آپ نے جنگ پر حنین کے موقع پر آپ نے جو ہے نا وہ معاہدہ لکھا, اور پھر حضرت علی کے میں الفاظ بتاؤں جنگ جمل کے موقع پر کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ جمل کے موقع پر کیا ارشاد فرماتے ہیں, جو گروہ گمراہ ہوگا نا مبالغہ آرائی پر, کہ حضرت علی کی واہ واہ, حضرت علی رضی اللہ عنہ کی تعریف میں مبالغہ آرائی کرتے ہوئے جو گمراہ ہوگا تو ان کے منہ پر حضرت علی رضی اللہ عنہ کی ایک جملے نے چماٹ مار دی. حضرت علی نے جنگ جمل کے موقع پر آپ نے کیا ارشاد فرمایا کہ ابو بکر صدیق ہمارے متفقہ خلیفہ امیر المومنین ہیں. میں آپ کو کتاب اٹھا کر دکھا سکتا ہوں. یہ حضرت علی نے صاحب, نجفی صاحب, اگر آپ میں تو اختلاف رکھیں گے, لیکن جنگ جمل کے موقع پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ اعلان کیا ہے کہ آج ابو بکر سے جو ہم نے بیعت کی ہے اور ابو بکر کو اپنا خلیفہ مانتے ہیں تو یہ ہمارا متفقہ فیصلہ ہے. لیکن ابو بکر صدیق کی خلافت رہی کامیاب, علی کے کردار سے رہی. سبحان یہ بات پیچھے نہیں ہٹیں گے, ہم اس بات سے دو رائے نہیں رکھتے کہ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, حضرت میں آپ کو ایک بات بتاؤں, میں آپ سے اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ اختلاف جو رکھا جا سکتا ہے لیکن اختلاف میں عناد کو نہیں رکھا جا سکتا. ہم اختلاف نہیں رکھتے, ہم کہتے ہیں کہ ابو بکر, اگر آپ کہتے ہیں کہ نہیں کہا, آپ اختلاف رکھتے ہیں تو پھر آپ مجھے یہ بتا دیں کہ مصلی رسول پہ کون کھڑے ہوئے تھے, کس کی اقتداء میں اللہ کے رسول نے نماز پڑھی ہے. سبحان اللہ. اللہ کے رسول نے کس کی اقتداء میں نماز پڑھی ہے. ایک بات. دوسری بات کہ اندر حجرہ مبارک میں کون آرام فرمائے, ہم تو اختلاف نہیں کرتے, ٹھیک ہے. تیسری بات کہ حضرت عمر کا زمانہ جب آتا ہے, حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا, حضرت علی نے پھر کہتے ہیں کہ یہ ہمارے متفقہ امیر المومنین, میں آپ کو کتابوں کے انبار لگا کر رکھتا ہوں حضرت, ٹھیک ہے. مطلب لیکن حضرت عمر نے 22 لاکھ مربع میل پر جو حکومت کی ہے اور اس کی جو برکات تھی وہ حضرت علی کی فضائل پر مشتمل. صحابہ سارے افضل ہیں یا علی سب سے افضل ہیں؟ نہیں, صحابہ کا معیار ہے تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض منهم من کلم اللہ ورفع بعضهم درجات. صحیح. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں, میں ایک مثال دوں. موسیٰ کلیم اللہ تھے, اللہ سے ہم کلام ہونے جاتے تھے. سیالوی صاحب ایسے ہی ہے, محمد الرسول اللہ بہت کم اللہ سے ہم کلام ہوا ہے. اگر دنیا کا دستور دیکھا جائے جو اللہ سے براہ راست ہم کلام ہوتے ہیں تو اس کا رتبہ بڑھا جائے پھر. صحیح, ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے. لیکن محمد رسول اللہ کا کیوں بڑھا؟ بات یہ ہے کہ ہم جو ہے فضائل کے اعتبار سے کمی لے کر نہیں آتے ہیں. فضائل کے اعتبار خدا کی ذات کی قسم میں آپ کے چینل سے کہتا ہوں, میں حضرت علی کی شان میں ایک رتی رائے کے دانے کے برابر اگر کمی لے کر آؤں تو میں اپنے آپ کو دائرہ ایمان سے باہر سمجھتا ہوں. لیکن بات یہ ہے کہ لیکن فضائل کے اعتبار سے ابو بکر سے آگے نہ لے جایا جائے. جو ترتیب اللہ کے اعتبار سے حضرت ابو بکر افضل ہے. میں اپنے جملے کو ختم کر دوں, ایک بات اور 1 کروڑ روپے کی کہہ رہا ہوں. چلے, ایک طرف داماد ایک طرف سسر ہے, کس کی زیادہ کریں گے؟ کیا بات, بتا دیں.
मैं आपसे सवाल करूं, आपका दामाद है, एक तरफ आपका ससुर है, किसको इज्जत देंगे? ससुर, हाँ ससुर, तो पहले दोनों ससुर है, वो बकर सिद्दीक और उमर फारूक, चले, और ठीक है। उस्मान अली दामाद है। हाँ, चले बहुत सारे रिश्तों में अहले बैत से लेके सहाबा रसूल जुड़े हुए हैं। अफजलियत किसकी ज़्यादा है, हम एक पर्टिकुलर नहीं, सारे ही अफजल हैं, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनका दीन जो रहमत लिल आलमीन, उन्होंने क्या इरशादात फरमाए। सैलवी साहब कैटेगरी के आज टाइम, टॉपिक बहुत अच्छा है, टाइम बहुत कम है, तो फिर मैं नजफी साहब के पास जाऊंगा। बिस्मिल्लाह। ठीक है, टाइम कम है, मैं खुतबा ही नहीं पढ़ता, डायरेक्ट बात। जी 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 जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सलातम व सलामन अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। बहुत शुक्रिया साजिद हुसैन साहब। बुखारी शरीफ से मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। हज़रत साद बिन उबादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत आलिया में एक शख्स हाजिर हुआ और उसने कहा कि आप हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के महासिन और उनके फ़ज़ाइल बयान करें। आप उनके फ़ज़ाइल बयान किए और अभी फ़ज़ाइल बयान कर ही रहे थे तो उस आने वाले शख्स के चेहरे की रंगत बदलने लग गई। सही। आपने फरमाया कि क्या आपको हज़रत उस्मान के फ़ज़ाइल अच्छे नहीं लगे? तो उसने कहा काला नाम, हाँ मुझे अच्छे नहीं लगे। अच्छा। फिर उसने दूसरा सवाल किया कि अन अलीयन, आप जो है वो हज़रत अली के फ़ज़ाइल बयान करें। हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हज़रत मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के फ़ज़ाइल, उनके कमालात बयान करना शुरू कर दिए कि उनके बड़े फ़ज़ाइल हैं, उनका बड़ा मकाम है, बड़ा मर्तबा है और हुज़ूर सरवर कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम का घराना बहुत ही अफजल तरीन घराना है। और यकीनन ये सारी बरकतें, सारी वजाहतें आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वजह से मिली हैं। अगर हुज़ूर ना होते तो यकीनन सिद्दीक़ अकबर की सदाकत ना होती, अगर हुज़ूर ना होते तो जनाब उमर इब्न ख़त्ताब फ़ारूक आज़म की अदालत ना होती, अगर हुज़ूर ना होते तो जनाब उस्मान गनी की सखावत ना होती, अगर हुज़ूर ना होते तो जनाब मौला अली शेर खुदा की शुजात ना होती, और अगर हुज़ूर ना होते तो सैयदना इमाम हुसैन की शहादत ना होती। ये सारे मकामात, सारा जो फैज़ान है ये आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात वाला से है। उसके बाद जो है उस शख्स जब हज़रत अली के फ़ज़ाइल बयान किए तब भी उसके चेहरे की रंगत बदलने लग गई। तो हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर ने कहा क्या आपको हज़रत अली के भी फ़ज़ाइल अच्छे नहीं लगे, उनका जिक्र भी आपको अच्छा नहीं लगा? तो कहने लगा काला नाम कि हाँ मुझे अच्छा नहीं लगा। तो हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर ने फरमाया कि बदबख्त मेरी दरबार से तू निकल जा यहाँ से, मैं अपनी ज़िंदगी में हज़रत उमर के भी फ़ज़ाइल बयान करता रहूँगा और मौला अली शेर खुदा के भी फ़ज़ाइल बयान करता रहूँगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह सहाबाए किराम की बहुत बड़ी अज़मत है, बहुत बड़ी शान है। जनाब मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, इसमें कोई दो राय नहीं है। वो यकीनन ये हमारा अकीदा है, वो शख्स मुसलमान ही नहीं हो सकता जो जनाब मौला अली शेर खुदा से अदावत और बुग़्ज़ रखे, उसका ईमान ही नहीं है, वो बेईमान है, मुनाफिक है, मुर्तद है ऐसा इंसान जो मौला अली शेर खुदा से जो है अदावत और दुश्मनी रखता है। जनाब मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का बहुत बड़ा मकाम है। जब सरकार ने सहाबाए किराम के दरमियान भाईचारा कायम फरमाया, अंसार और मुहाजिरीन के दरमियान, तो मौला अली शेर खुदा हुजूर की बारगाह में अर्ज़ करते हैं कि मुझे आपने किसका भाई बनाया? तो सरकार ने फरमाया कि अंत अखी फिद दुनिया वल आखिरा, तो दुनिया और आखिरत में मेरा भाई है। अब यहाँ देखें, मकाम देखें। इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी तफसीर कबीर के अंदर लिखते हैं कि जिब्रील ने मीकाईल को अपना भाई बनाया। अब हिजरत की रात हुजूर जनाब सिद्दीक़ अकबर खलीफा अव्वल बिला फसल उन्हें अपने हमरा लेते हैं और जनाब मौला अली शेर खुदा को अपने बिस्तर पर सोने का हुक्म इरशाद फरमाते हैं। और इमाम राजी तफसीर कबीर के अंदर लिखते हैं कि रब ने जिब्रील अमीन को मुखातिब किया कि ए जिब्रील, हुजूर ने हजरत अली को अपना भाई बनाया और वो भाई आज कुर्बानी देने के लिए बिस्तर पर सो रहा है और तूने मीकाईल को अपना भाई बनाया, क्या तू अपने भाई पर अपनी जान कुर्बान करेगा? तो जिब्रील ने अर्ज की हमारे लिए क्या हुक्म है? तो अल्लाह ने फरमाया कि जाओ, जा करके अली के सरहाने खड़े हो जाओ और उनकी हिफाजत करें आप। तो मकसद कहने का ये है कि ये शाने हैं, ये मकामात हैं
لیکن اگر ہم اس جھگڑے میں آ جائیں، دیکھیں یہ بے فالتو کی اور بلا وجہ کے جھگڑے ہیں۔ آپ یہ دیکھیں کہ جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کیا حضور سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زندگی میں امامت کے مصلی پر کھڑا نہیں کیا؟ حدیث پاک ہے کہ نماز کا وقت ہوا، حضور کی بارگاہ میں جب نماز کے لیے کہا گیا تو سرکار نے فرمایا مرو ابا بکر فلیصلی بالناس، جاؤ ابو بکر سے کہو کہ وہ نماز پڑھا دیں۔ اور جناب سیدہ طیبہ طاہرہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھی ہیں قریب، یا رسول اللہ میرے ابا جان بہت ہی نرم دل ہیں، جب امامت کا مصلی خالی دیکھیں گے، آپ کو نہیں دیکھیں گے تو ان سے رہا نہیں جائے گا، آپ کسی اور صحابی رسول سے کہہ دیں۔ حضور نے پھر فرمایا مرو ابا بکر فلیصلی بالناس، جاؤ ابو بکر سے کہو کہ وہ نماز پڑھائیں۔ 3 بار یہ حدیث کے لفظ ہے، اور ایک نماز کی نہیں، سرکار نے اپنی زندگی میں 17 بار نمازوں کے لیے ارشاد فرمایا اور 17 نمازوں کی آپ نے امامت فرمایا۔ سبحان اللہ۔ ٹھیک ہے، مولانا ایک میں ان سے سوال کروں گا، ایسے تو وہ جو غدیر خم کا واقعہ ہے جی، تو اس میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ولایت کا اعلان کیا، من کم تو مولا فہد علی مولا، وہ جتنے نہیں تو وہ تو صحابہ کرام تھے، ایک یہ بھی سوال ہے نا جی جی میں وہی عرض، اس سے تو انکار ہے ہی نہیں نا، کون بدبخت ہے جو حضرت علی کی ولایت کو نہیں بہت خوبصورت بات کی آپ نے سیالوی صاحب۔ نقوی صاحب، علی دا پہلا نمبر یا علی دا چوتھا نمبر؟ علی دا پہلا نمبر نہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے۔ سب سے پہلے بات انہوں نے جو بات کی کہ نص، یہ تو نص کی بات ہی نہ کریں، جب یہ کہتے ہیں کہ خلافت جو ہے منسوخ ہے ہی نہیں، خلافت اللہ نے مسلمانوں کے ہاتھ میں رکھی ہے، تو پھر یہ نص کیوں پیش کر رہے ہیں؟ نص پیش تو وہ کرے، حدیث یا آیت وہ پیش کرے، ہم پیش کریں گے۔ ہم کہتے ہیں کہ خلافت جیسے اللہ نے موسیٰ کا جانشین اللہ نے بنایا، موسیٰ کی زبان سے صرف اعلان ہوا، آدم کا جانشین اللہ نے بنایا، آدم کی زبان سے صرف اعلان ہوا، ہم امامت و خلافت کے منصوص من اللہ قائل ہیں۔ جیسے رسول اللہ کے نبی ہیں، ایسے علی اللہ کے ولی بعد رسول جانشین ہیں، یہ ہمارا عقیدہ ہے، ہم کسی اور پہ مسلط نہیں کر رہے، ہم اپنی بات کر رہے ہیں۔ صحیح، ہمارے یہاں امامت و خلافت منصوص من اللہ ہے، اور اس کا اعلان ہو چکا۔ کب ہوا؟ دعوت نزول شرع پہ رسول خدا نے فرمایا کون ہے جو میری مدد کرے، جو مدد کرے گا وہ میرے بعد میرا جانشین ہوگا۔ اور اسی طریقے سے غدیر خم کے موقع پر، غدیر خم کے موقع پر کوئی مذاق نہیں ہے، رسول خدا کی آخری زندگی کا آخری حج ہے، اس کے بعد رسول خدا 2 مہینے زندہ رہے، اس کے وقت اعلان ہوا، رسول خدا نے کسی کے پیچھے نماز پڑھی، ہم تو یہ حق حضرت علی کو نہیں دیتے بھائی کہ حضرت علی رسول کو نماز پڑھائیں، میں اپنی مسلک کی بات کر رہا ہوں۔ صحیح، میری مسلک میں رسول خدا کے پیچھے صرف نماز پڑھی جاتی ہے۔ میرا معصومانہ سوال ہے دونوں بزرگوں سے، صحیح بخاری، صحیح مسلم، مسند احمد بن حنبل، ابن ماجہ، سب میں مختلف مطالب کے الفاظ مختلف ہیں، متن ایک ہے۔ رسول نے فرمایا میرے 12 خلفاء ہیں۔ کتنے خلفاء ہیں؟ 12 خلفاء ہیں۔ بعد میں لفظ ہاشمی قرشی آیا، بعد میں نہیں آیا۔ جو ترتیب 12 خلیفوں کی ہم دیتے ہیں ہو سکتا ہے وہ غلط ہو، یہ صحیح ترتیب کا نام بتا دیں بھائی، رسول کے 12 خلیفے ہیں، یہ 12 نام بتا دیں یا میں بتا دیتا ہوں؟ آپ بتا دیں، یہ بتائیں، آپ کا نمبر چلے نا، میں بتا دیتا ہوں۔ پہلا امام علی ہے، دوسرا امام حسن ہے، تیسرا امام حسین ہے، چوتھا امام زین العابدین ہے، پانچواں امام محمد باقر ہے، چھٹا امام جعفر صادق ہے، ساتواں موسیٰ کاظم ہے، آٹھواں امام علی رضا ہے، نواں امام محمد تقی ہے، 10واں امام علی نقی ہے، 11واں امام حسن عسکری ہے، 12واں امام مہدی ہے، جو آئیں گے اور آنے کے بعد اس کائنات کو جیسے ظلم سے بھری ہوئی ہے اس کو عدل سے بھر دیں گے۔ یہ 12 کے نام بتا دیں، جن کو یہ 12 مانتے ہیں، رسول کی حدیث تو سچی ہوگی نا، رسول صادق و امین ہے نا، تو 12 کے نام بتا دیں مجھے، میرے لیے اضافہ ہوگا۔ کوئی بھی ترتیب بتا دیں، صحیح جی بیان کریں۔ صحیح، اجازت ہے؟ اجازت ہے۔ سب سے پہلے تو میں ان کی اس بات سے اختلاف رکھوں گا، کس بات سے سر؟ جو 12 خلفاء والی حدیث انہوں نے اچھا، کہا ہے۔ اہل سنت کتب میں نہیں، میں میری بات کو سنیں، میری بات میں جا رہا ہوں، میں اس سے اختلاف کس بات پہ رکھوں آپ سوچیں، سنیں پہلے میری بات کو۔ ہاں، ہم نے آپ کی بیٹنگ کے وقت فیلڈنگ کیا، اب ہماری بیٹنگ کے وقت فیلڈنگ کریں ابھی آپ۔ ہمارا آپ سے کوئی دشمنی اللہ نہ کرے وہ نہیں، ہم آپس میں ایک ہیں، ہمارا مسائل پر اختلاف ہو سکتا ہے، ذاتیات پر نہیں ہے، لیکن صحابہ کے گستاخ پر ہم ذاتیات پر بھی اختلاف پر جا سکتے ہیں۔ بات یہ ہے، میں آپ کو بتاؤں کہ آپ مجھے پہلے میں نے تو اپنے بات میں 2 باتیں کی تھی، تو مجھے تو اس کا جواب ہی نہیں ملا۔
अभी ले लेते हैं जवाब। अभी ले मैं तो आपसे पहले उसका जवाब लेकर फिर जाऊंगा। हुक्म करें। हजरत खिलाफत तो बाद में, हाँ खिलाफत तो बाद में, हजरत अली की इमामत तो बाद में। सही। मैंने आपसे सवाल ये किया कि हजरत अली को अबू तुराब कहने की वजह और करमल्लाहु वजहू कहने की वजह मुझे बता दे, फजीलत क्यों है? मैं आपको और फजीलतें बताने को तैयार हूं। हमारे सवाल के जवाब देना, उसको हवा में उड़ा दिया जाए धुन के कर कि वो धुन चल ये भी सवाल किया उन्होंने, पहले थोड़ी चले जवाब दे दे मैं सर, अभी दे देता हूं। अभी दे दे, बताएं। अभी दे दे। हाँ। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौला अमीरुल मोमिनीन को जब जमीन पे तशरीफ फरमाते उनके मट्टी लगी थी रसूल खुदा ने अबू तुराब का, और करमल्लाहु वजहू रसूल खुदा ने इसलिए कहा कि अल्लाह ताला का चेहरा रसूल खुदा ने नहीं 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 ठीक नहीं, है। नहीं। हाँ। गलत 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 गलत। अच्छा। मैं इस पे इख्तिलाफ रखूं। देखिए गलत बात को हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। मैं आपसे हकीकत बताऊं। अभी तक आप भी गलत बात कर रहे थे। क्या गलत बात कर रहे हैं? आपने ये बात रसूल हजरत- खुदा ने बात नमाज रसूल हजरत- खुदा को किसी ने नमाज पढ़ाई वो हमारे मसले के एतबार से गलत। बुखारी शरीफ की हदीस लाके मुरू अबू बकर फलसल्ली बिन नस किस में लिखा वो हुआ है? हजरत आयशा ने कहा कि मैं अबू बकर आप हजरत आयशा को उम्महातुल मुमिनीन नहीं मानते? हम मानते हैं, क्यों नहीं मानते? अन्नबी औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम व हम अज़वाजुहुम। इनकार नहीं कर रहे। तो हजरत जब आप लेकिन ये हदीस ये ज़ईफ है, नहीं, मुस्तरद कुरान है। की आयत हमारे है। देखिए। हजरत मैं आपको बताऊं, अन्नबी औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहु उम्महातुहुम। नबी की बीवियां, नबी के निकाह में आने वाली औरतें माएं। उम्मतियों तुम्हारी माएं, माएं माएं, माएं। तो आप आयशा को अपनी मां नहीं मानते? मानते हैं, लेकिन मानते हैं तो फिर आयशा की हदीस को आप गलत कहते हैं? मैंने कब का गलत कहते तो फिर? रसूल खुदा का कौल नहीं, मगर हमारी किताब में हजरत हम अपनी आधा इल्म हुजूर के इंतकाल के बाद, हुजूर के दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद आधा इल्म हजरत आयशा के तवस्सुस से हम देखिए आप क्या देखिए, इस हम बात अपनी की- मसले की बात कर रहे हैं। हमारे मसलक में रसूल खुदा को हमारे- कोई मैं- नमाज नहीं पढ़ा सकते। देखिए, मैं- मैंने आपसे कहा हजरत अली को भी हम हक नहीं देते। इनसे पूछें सूरह माइदा कुरान आयत नंबर 55 3 वलायतों का जिक्र है। इन्नमा वलियुकुमुल्लाह व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनु अच्छा, वल्लज़ीना मुझे बता दें, युकीमुनस सलात, मन कुन्तु जिसने मौला हालत फाले- रुकू में ज़कात दी, वो तीसरा वली है। वो सही। हजरत मन कुन्तु मौला फाली मैं- मौला से आप क्या मुराद लेते हैं? मौला क्या मुराद लेते हैं? अतफ और मातूफ का कानून है, जिसका माना अब रसूल क्या मौला क्या उस माना वली नहीं, मौला। यहाँ पे मौला से क्या मुराद ले रहे हैं आप? मौला से मुराद मौला औला भी नफ्स। अभी जो आप ले रहे हैं कुरान की आयत पढ़े, और मौला का मतलब यह है कि जो तुम्हारे नफ्सों पे सबसे ज्यादा हक रखता है वो हजरत अली की जात है, बाद रसूल। हजरत मौला से तो मुराद यहाँ पर दोस्त है, आका तो नहीं मुराद है। आका है, आका कैसे आका मुराद है? आपके बोलने को मैं हतमी मान लूंगा। आप कह रहे बोल- दोस्त है। मन कुन्तु मौला फाली मौला, जिसका मैं दोस्त हूँ अली उसका दोस्त है। तो नबी यानी जो मेरे मेरा सवाल एक मासूम है जी, उमर भाई साहब, जी। नबी कह रहे जिसका मैं मौला उसका मैं जिसका दोस्त, कुन्तु मौला फाली मौला, इसका मतलब ये कि नबी हमारे दोस्त है। बिल्कुल बिल्कुल हम नबी मौला नहीं, नहीं हम नबी मौला नहीं। नहीं मौला की बात मैं नहीं कर रहा हूँ। मन कुंत हजरत अली की रज़ी अल्लाह अन्हु की शान के मुतालिक बता रहा हूँ। आप हजरत अली को आका मानते हैं, या- हम आका की जात एक अल्लाह वहदहु ला शरीक की देखिए जात अभी है। इन्होंने अच्छा, कहा, अल्फाजों का वो- अभी देखिए हाँ, अभी हाँ। इन्होंने कहा हाँ। कि देखिए इतनी बड़ी जमात को रसूल ने जमा किया, हाँ। इतने सारे लोग जो हज के थके हुए थे बेचारे, ठीक है। सबको जमा किया सिर्फ ये बताने के लिए अली तुम्हारा दोस्त है। किसने? ये कौन सी माकूल बात है? हजरत ये इतने बात सारे लोग देखिए, जमा मैं किए। आपको बताऊं, देखिए, इस मैं- तरह मैं- इख्तिलाफात पर अगर आप जाए ना, आगे बढ़ाते हैं। नहीं मैं आपको बताऊं, इस तरह अगर इख्तिलाफात पर जाए, मैं आपको खुदा की जात की कसम, ये मुझे एक बात का जवाब दे दे, अगर हजरत अली अबू बकर सिद्दीक से फजाइल पर ऊपर थे तो फिर हुजरे के अंदर हजरत अली का क्यों जगह नहीं है? हजरत ईसा आएंगे, एक कब्र की जगह आज भी खाली है, एक कब्र मुबारक की जगह आज भी खाली है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का नुज़ूल जब होगा, शालवी साहब ऐसे है रसूल अकरम जमात की नहीं, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की कब्र है। अगर हजरत अली फजाइल पर हजरत अबू बकर से फौकियत लेकर गए हैं तो मैं फिर कहता हूं कि हुजरे के अंदर सबसे ज्यादा बड़ा हकदार कौन था? ठीक है। सूरह मैं बरात आता हूं। जो थी देखिए, रसूल ने ये किससे बात ली भी थी? नहीं है। ये मुझे जवाब देना, आप जवाब दें। हाँ। सूरह बरात हाँ। रसूल ने किससे लेकर किसको दी थी, ये बता दें। आप मेरे सवाल का जवाब ही नहीं दे रहे। दे रहा क्यों नहीं दे रहा? आप मेरे सवाल का जवाब मेरे दें। सवाल का जवाब दे रहा हूं। हजरत, मैं तो आपसे सवाल कर रहा हूं। इल्म का मैं आपसे सवाल कर इल्म रहा का हूं। शहर किसको कहा? इल्म का दरवाजा किसको हजरत, मैं कहा? हर चीज- बिस्तर पे किसको हजरत, सुलाया? मैं खंदक मानने का को फातिह तैयार कौन है? हूं। खंदक का कौन है? हुजरे और के अंदर कौन है? सबसे छोड़े हुजरे- रसूल ने ये किसके लिए फरमाया? अब तुम मेरे लिए हारून जैसे। सुभान अल्लाह। हजरत अली के लिए हम कहते हैं, बस, लेकिन आप चलो। मुझे ये बताएं कि हजरत अली फजाइल पर अगर फोकियत ले गए थे तो फिर हुजरे के अंदर अबू बकर और उमर को जगह कैसे मिल गई? वो ठीक है, आ गया आ कैसे गया। मिल गई? मुझे मैं आ आप गया। बताएं ना। मैं- मौला अली मैं पूछ लेता हूं की आपसे। मौला अली की हाँ। वफात मदीने में है ही नहीं, कूफे में। तो खवारिज ने मारा शहीद किया हजरत अली बिल्कुल को। खारिज नहीं किया था। तो खवारिज कौन है? खवारिज पे लानत है खुदा की। खुदा की लानत है। बेशक। आप इस बात जो कायल करते मैं हैं, कहता हूं, और चले। लेकिन मौजूद पर दूसरी तरफ हाँ, जाएगा। ठीक है। मैं चले। खुदा की मैं- लानत- मैं- मैं- मैं तो देखे मैं परसों भी यहाँ कह चुका, मैं हर उस शख्स पे लानत करता हूँ जो मौला अली का दुश्मन है। हजरत मौला मैं कह अली- चुका। चले कोई भी- समी कादरी से मैं मनकब सुन लो, फिर आगे बढ़ाते हैं सिलसिले को। हजरत अली अलैहिस्सलाम, हजरत मौला कायनात का जिक्र हो रहा है,
تو پھر حضرت علی کی ہی ایک منقبت سن لیتے ہیں اور پھر سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں، ٹائم بہت کم ہے. جی سمی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. ورحمۃ اللہ. منقبت شریف پڑھتے ہیں مولا علی کی، سماعت فرمائیے. اہے من کن تو مولا مولا من کن تو مولا فہذا علی مولا مولا فہذا علی مولا مولا علی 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 مولا مولا علی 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 مولا مولا علی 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 مولا مولا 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 علی مولا من کن تو مولا من کن تو مولا جو ہوئے کعبے میں پیدا اور شہادت پائی مسجد میں، خدا کے گھر کا وہ مالک ہے، وہ خالق ہے، یوں بھی ہے اور یوں بھی. علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا من کن تو مولا. کم ہے سیالوی صاحب. دعوت ذوالشیرہ سے لے کے پھر خم کا میدان ہے، بہت کچھ اس درمیان ہے، پھر بہت ساری جنگیں ہیں، پھر ان جنگوں میں حضرت علی سرخرو نظر آتے ہیں، اور پھر نہ صرف حضرت علی، تمام صحابہ رسول کا اپنا ایک کردار ہے دین اسلام کے لیے، ان کی سروس سے. آج حضرت علی علیہ السلام کی زندگی پر ہم بات کر رہے ہیں، تو میں چاہوں گا کیٹیگوریکلی وہ کہتے ہیں نا چند الفاظ میں سمیٹ دیں حضرت علی کی زندگی کو. دیکھیں، پہلے تو میں یہ بات ایک عرض کروں کہ یہاں ہم ایک محبت کا، اتفاق کا اور اتحاد کا پیغام دینے کے لیے بیٹھے ہیں، نہ کہ ہم آپس میں پنجہ آزمائی کرنے کے لیے. اور حضرت علی علیہ السلام اور حضرت علی مرتضیٰ نے کیا تمام جو خلافتیں چلی ان کو تسلیم کیا، ان کے وزیر رہے، ان کے مشیر جج رہے، یہ بھی بتائیے گا. تو یہ ہم جو ہے وہ آپے سے باہر ہو جاتے ہیں، یا پنجہ آزمائی سے یا زور آزمائی پر اتر آتے ہیں. اصحاب رسول کی جب ہم زندگیاں پڑھتے ہیں تو اس میں محبت ہی محبت نظر آتی ہے. جی سبحان. یہاں آپ نے پوچھا کہ پہلا نمبر کس کا ہے، میں اس بات کو دہراتا ہوا چلوں. ہم اہل سنت و جماعت کا یہ عقیدہ ہے، پہلا نمبر، بلکہ یہ شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر عزیزی کے اندر حضرت جبیر بن مطعم کے حوالے سے جو ہے یہ روایت بیان کی ہے کہ بعد الانبیاء، انسانوں میں، بعد الانبیاء، جی انبیاء کرام کے بعد انسانوں میں سب سے پہلا مقام اللہ کریم نے جناب صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کو دیا ہے. ٹھیک ہے. اور ہمارے ہاں پہلا نمبر خلیفہ اول بلا فصل جناب صدیق اکبر ہیں، دوسرا نمبر جناب عمر ابن خطاب فاروق اعظم. اچھا، یہ نمبر امت نے سنے نا. اچھا. تیسرا حضرت عثمان بن عفان، چوتھا مولا علی شیر خدا کا. یہ حدیث پاک ہے، جب حضور نے مسجد نبوی کی بنیاد رکھی تو سرکار نے کچھ پتھر منگوائے. سب سے پہلے بنیاد میں حضور نے اپنا پتھر رکھا، اس کے بعد صدیق اکبر سے کہا کہ اب میرے پتھر کے بعد آپ اپنا پتھر رکھیں. صحیح. پھر جناب عمر سے کہا کہ صدیق اکبر کے پتھر کے بعد اپنا رکھیں. پھر حضرت عثمان نے اس طرح، پھر حضرت مولا علی شیر خدا. تو سرکار نے فرمایا میرے بعد خلافت کی ترتیب بھی یہی ہے. یہ مستند حدیث آپ بتا رہے ہیں، صحیح بخاری کی. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ آگے چلیں،
सहाबा किराम के दरमियान तो देखें, जनाब सैयदना सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु दरबार रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बैठे हैं और वहां बैठ करके हजरत मौला अली शेर खुदा के चेहरे पर टिकटिकी बांध कर देख रहे। और जनाब आयशा सिद्दीका ने कहा कि अब्बा जान, आप जब भी हुजूर की बारगाह में बैठते हैं तो आप हजरत मौला अली शेर खुदा के चेहरे पर टिकटिकी बांध के देखते हैं। तो जनाब सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया कि बेटी, नबी का फरमान नहीं सुना, अन नज़रो इला वजह अली इबादत, सुभान अल्लाह, कि अली का चेहरा देखना भी इबादत सुभान है। अल्लाह। और एक हदीस में है व ज़िक्र अली इबादत, कि अली का जिक्र करना भी इबादत है। देखें, सहाबा की तो ये मोहब्बत है, सहाबा का तो ये मोहब्बत का अंदाज है। और कुर्बान जाए सहाबा हुजूर से कितना प्यार और मोहब्बत करते। हदीस पाक में है, हुजूर सहाबा किराम मौजूद हैं, हुजूर ने पूछा कि ऐ मेरे सहाबा तुम क्या चीज़ पसंद करते हो। एक ने कहा कि मैं ये चाहता हूँ कि मैं जो है वो कसरत के साथ बस नमाजें ही पढ़ता रहूँ। एक सहाबी दूसरे ने अर्ज की कि मैं ये चाहता हूँ कि मैं सारी ज़िंदगी रोज़े से रहूँ। तीसरे ने अर्ज की कि मैं ये चाहता हूँ कि मैं कुरान की तिलावत कसरत के साथ करूँ। जब सिद्दीक अकबर की बारी आई, पूछा सिद्दीक आप क्या चाहते हैं, तो आपने फरमाया कि अन नज़रो इला वजह का या रसूल अल्लाह, मैं ये चाहता हूँ कि मैं आप ही का दीदार करता रहूँ। सुभान अल्लाह। तो ये इस तरह मोहब्बत की ये दास्तानें हैं। ठीक है। देखिए, ये हम लोग जो है ना इस तरह जो है वो किसी की शान बढ़ाएं या घटाएं, हमारी औकात क्या है या हमारा इख्तियार क्या है, नहीं, वो उन्हें मुफ्ती शान हनीफ अल्लाह ने दी है। मुफ्ती हनीफ मैं कुरैशी अर्ज कह रहे थे कि अहले बैत की शान में डंडियां मारते हैं कुछ लोग। देखिए, मैं अर्ज करूं, जो मैंने पहले अर्ज किया ना, आप मेरी बात को समझने वो की किसकी कोशिश तरफ करें। इशारा कर रहे हैं? जो डंडियां मारते हैं उनका तो इस्लाम से ताल्लुक ही नहीं है। क्या वो बात तो है, बदबख्त क्या इंसान बात। जो हुजूर की अहले बैत से खेले या हुजूर की अहले बैत की शान में डंडी मारे, उसकी औकात क्या है? उसको ये इख्तियार किसने दिया है कि जो हुजूर की आल के अजमत और उनके मकाम में वो डंडियां मारे या उनकी शान को घटाए या कम करे? सही। एक बात। दूसरी बात, अगर कोई बदबख्त जो है अहले बैत की शान घटाता है या कोई बदबख्त सहाबा किराम की शान घटाता है, याद रखना वो तबाह और बर्बाद हो जाएगा। सही। किसी के शान घटाने से इन अजीम हस्तियों की शानें घटती नहीं है। सुभान अल्लाह। इनकी शान को तो रब ने बुलंद कर दिया है, बहुत खूबसूरत। और हमेशा ये बुलंद ही रहेंगी। मौलाना साहब, अभी एक अहले सुन्नत के मौलाना साहब हैं कि यासीन कादरी नाम है शायद उनका, मुझे सही से नाम याद नहीं आ रहा। अभी मैंने एक शो निजी चैनल के शो पे देखा था कि उन्होंने एक किताब लिखी है पूरी अफजलियत अली पर। जी। उन्होंने खुलेआम टीवी पे कहा है, सोशल मीडिया पे कहा है कि अफजल अली हैं। जी। तो आप उसको कुछ आपने सुना है, उसको कुछ? देखें, असल में बात वही है ना, अब वो किताब हमारे सामने हो, वो उन्होंने कहा इबारत कि सामने मैंने हो, सारे अहले मैं सुन्नत की किताबों से मैं मैंने- वही अर्ज कर रहा हूँ। देखें, जब तक एक चीज हमारे सामने नहीं होगी, किस पर बात हो रही है, किस इबारत पर बात हो रही है और किन हस्तियों के दरमियान बात हो रही है, देखिए जब तक वो इबारत, वो मुसवदा हमारे सामने नहीं होगा तो हम किसी नतीजे आगे आपका पॉइंट। नदवी साहब, लास्ट सेशन है आपका, उसके बाद अब्बास साहब और फिर हम इख्तिताम की तरफ जाएंगे। एक मैं आपको- बिल्कुल मैं नज़ीर बात साहब- करूंगा। सियालवी साहब ने जैसे कहा हाँ। कि यहाँ पे पंजाब रही, कोई भी एक प्रोग्राम से अपने मसलक या मजहब को नहीं छोड़ेगा, हर कोई अपनी बात पे बाकी रहेगा। नहीं, अपना लेकिन अकीदा बयान करें, बिल्कुल करें। हाँ, और बिल्कुल। बात ये कि जो मौजू हमारा हज़रत अली अलैहिस्सलाम का था, अगर हम वहीं पे रहते तो इख्तिलाफ की बात ना आती। लेकिन मैं, क्योंकि मुझसे सवाल किया गया है, तो मन तो मौला फहादा अली मौला, मैं आप कर्ज फिर जब मैं अली आप कर्ज- मौला तो फिर वो अली सहाबा में चौथे नंबर पर मैं है। आप कर्ज कर रहा हूँ, मेरी बात सुने ना। ये इन्होंने अपनी मसलक की बात की, अच्छा। मैंने चुप करके सुना। सही। अब मुझे बात करनी जी, दीजिए। जी, बिस्मिल्लाह। मैं अपने अकीदे और मसलक के एतबार से अली को अफजल यूं समझता हूँ कि जो कुछ रसूल ने अली के बारे में फरमाया, दावत शिरा में कि मेरे बाद वजीर होंगे, सही। गदीर में कहा मौला, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरह मुबारक मायदा आयत नंबर 55 में जब अली ने हालत रुकू में ज़कात दी तो आपने उस वक्त फरमाया कि ये तीसरा वली, ये एक वली अल्लाह, एक वली रसूल, एक अली। ये मैं अपने मसलक की दलील दे रहा हूँ, किसी को नहीं माननी, मुझे जबरदस्ती किसी को नहीं मनवानी, ठीक है। जैसे खैबर में रसूल खुदा ने अली के लिए फरमाया, खंदक में अली अलैहिस्सलाम को कुल्ले ईमान कहा जब जा रहे थे उमर बिन अब्दुल से लड़ने के। ये सब कुछ हमारी किताबों में, किसी और के लिए नहीं। और हमारे यहाँ खिलाफत व इमामत मनसूस मिन अल्लाह है, यानी अल्लाह की तरफ से नस्शुदा है, जिसका ऐलान रसूल के लबों से। मैं अपनी मसलक की बात कर रहा हूं, मैं बार बार कह रहा हूं, मैं किसी और की मसलक की बात नहीं कर रहा। तो हमारे यहाँ तो किसी के लिए फिर जब खिलाफत अल्लाह की तरफ से ऐलान हो चुकी है तो फिर मुसलमानों को जो काम मुसलमानों का है नहीं,
اس کے کرنے کی مسلمانوں کو زحمت کیوں کرنی پڑی؟ جب 5 وقت نماز واجب ہے، روزہ واجب ہے، اس کے لیے مسلمانوں کی مشاورت کی ضرورت تو نہیں ہے نا. میں امامت و خلافت کو اتنا واجب سمجھتا ہوں کہ اللہ کی طرف سے تھے، اور رسول خدا نے قیامت تک کے لیے کہا میرے 12 جانشین ہوں گے، میں نے ان 12 کے نام بھی بتا. تو باقی صحابی رسول کے خلافت کے آپ امین ہیں؟ نہیں، وہ تو مسلمانوں نے بنائی ہے نا. اچھا، وہ اللہ کی طرف سے رسول نے اعلان کیا، ان کو مسلمانوں نے بنایا. وہ ایک نظام تھا، اس کو مسلمانوں نے بنایا، اس میں گفتگو نہیں. مولا علی نے تسلیم کیا سب؟ ہماری کسی مولا بھی علی کتاب میں، تمام میں صحابہ، آپ کے چینل سے اچھا، ہماری کسی بھی کتاب میں مولا علی علیہ السلام کی رضائیت کے ساتھ اچھا، بیعت ثابت نہیں ہے. کسی کی، میں چینل پہ بول رہا ہوں، ہماری کسی، باقی کسی کی کتاب کی میں لکھا ہے تو میں اس کا جواب دے نہیں. ٹھیک ہے، صلح ہے، صلح الگ چیز ہے. میں نے آپ کو کل بھی کہا صلح اور بیعت کو سیم نہ کریں. صحیح. صلح، اور دوسری بات انہوں نے کہا کہ مولا علی کوفہ چلے گئے، مولا کو خارجیوں نے مار دیا، تو کبھی بیٹھ کے اس پہ بھی سوچئے گا، وقت نہیں ہے کہ مولا نے مدینہ چھوڑا کیوں تھا. صحیح، کس نے چھوڑوایا تھا؟ کس نے چھوڑا؟ اس پہ بات ہونی چاہیے. وہ آپ کون سے بتا دیں، افراد تھے؟ کس وہ نے کون سے، چھوڑوایا تھا؟ میں وقت نہیں ہے کہ میں اس پہ گفتگو کروں. اچھا. اور کون سے افراد تھے؟ وہ ظاہر سی بات ہے جن کے عوامل کی وجہ سے مولا کو مدینہ چھوڑنا پڑا. تاریخ دیکھیں، تاریخ پڑھنا دہشت گردی نہیں ہے. صحیح، تاریخ کو چھپانا دہشت گردی ہے. صحیح، صحیح بات. تاریخ کو بیان کر. میں نے ابھی تک آپ کے سامنے کسی بھی شخص کا نام، سچ چھپانا دہشت گردی؟ دہشت گردی ہے. اچھا، ابھی لیکن آپ صاحب نے ایک کسی حدیث بھی بتائی شخص کے بارے میں غلط جملہ نہیں کہا کہ وہ فلاں شخص غلط ہے. میں نے نہیں کہا، میں کہا تاریخ ہے. آپ تاریخ کو بیان کریں. جب آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ مولا علی علیہ السلام مدینہ میں دفن نہیں ہے، یہ بات کر رہے ہیں، تو اس کا لازمہ یہ بھی تو پوچھیں کہ مولا نے مدینہ چھوڑا کیوں تھا. وہ کون افراد تھے جنہوں نے مولا کے لیے ایسے حالات پیدا کیے کہ مولا کو مدینہ چھوڑنا پڑا. وہ کون افراد تھے جنہوں نے مولا کے ساتھ جنگیں کی. وہ بات ہونی چاہیے، کیوں ہوئی اس پہ بات ہونی چاہیے. میں نہیں کر رہا ابھی بات، میں کسی کوئی جنگیں دونوں طرف سے لوگوں نے لڑوایا. دیکھیں میری بات سنیں، میں نے پرسوں بھی کہا تھا، ابھی بھی کہہ رہا ہوں، جنگ کو صرف غلط فہمی کہہ کے جہاں نہ چھوڑوائے. اچھا، جو اتنے لوگ مارے گئے، قرآن کا حکم ہے، حدیث نبوی ہے، ایک بے گناہ شخص کو مارنا پوری انسانیت کے مارنے کے برابر ہے. یہ اتنے جو افراد مارے گئے، یہ خون کسی کی تو گردن میں ہے، یہ کسی کے تو گلے پڑے گا. وہ اللہ حساب کرے گا. کرے گا. ہاں. اچھا، جب علی راضی، علی کے بچے راضی، تو ہم راضی نہیں؟ ہم ہر اس شخص سے راضی ہیں جسے علی راضی ہے. بس علی کسی سے ناراض بھی ہے کیا؟ بالکل ناراض. اچھا، جن لوگوں نے علی علیہ السلام کے لیے، جو میں وقت نہیں ہے کہ اس پہ ساری چیزوں پہ میں آپ کے سامنے بیان کروں کہ جن سے مولا ناراض ہیں ہم انہی سے ناراض ہیں، جن سے مولا راضی ہیں ہم ان سے راضی ہیں. چلے، بس اس سے زیادہ میں بات کروں گا تو پھر وہ سیلوی صاحب کی بات والی بات کے بہت، کیونکہ ہر کسی نے اپنی مسلک میں باقی رہنا ہے، کسی نے کسی کا مسلک چھوڑنا نہیں ہے. میں ہر شخص کا احترام کرتا ہوں، لیکن نظریہ میں اپنا رہتا ہوں. صحیح ہے. لاسٹ میں مولانا عمر عباسی صاحب کہ امت کو جوڑے کیسے؟ سبھی افضل ہیں تو ہم تسلیم ہی کر لیں ایک دوسرے کو. بسم اللہ. ساجد بھائی دیکھیں، بات پتہ کیا ہے، ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، اور آپ آخری نبی ہیں، ختم نبوت. بے شک، بے شک. اور آپ اس حدیث کو مانتے ہیں کہ حضرت عمر فاروق خود کہہ رہے ہیں کہ اگر علی نہ ہوتے تو میں ہلاک ہو جاتا. میں چل رہا ہوں. ہاں، ٹھیک ہے. اور حضور پاک علیہ السلام کی بعثت کا مقصد جوڑنا تھا، نہ کہ توڑنا تھا. یعنی یہاں تک آپ دیکھ لیں کہ ابو طالب کی وفات کا وقت ہے، دنیا سے جانے کا وقت ہے، آپ بار بار ابو طالب کے پاس جا رہے ہیں کہ شاید آخر میں تاریخ کی کتب میں یہاں تک بھی ہے کہ آپ نے ابو طالب سے یہاں تک بھی کہا کہ میرے کان میں کلمہ پڑھ لو، میں تمہارے لیے اللہ کے یہاں گواہ بن جاؤں گا. اچھا. بات یہ ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ سے کیوں گئے، یہ ایک بہت طویل بحث ہے. ٹھیک ہے. اور اہل تشیع حضرات اور اہل سنت والجماعت کے جو اس میں کافی مسائل اور اختلافات اگر ہیں، اگر اس کو دیکھا جائے تو میں آپ کو بتاؤں اس کے لیے کافی ایک لمبا وقت چاہیے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ، اہل تشیع حضرات کہتے ہیں کہ وہ حضرت ابوبکر اور حضرت عمر کی وجہ سے، اور حضرت عمر کی، یہ آپس کی بات ہے. لیکن میں آپ کو ایک پیغام یہ دوں کہ ابوبکر بھی ہمارے ہیں، عمر بھی ہمارے ہیں، عثمان بھی ہمارے ہیں، علی بھی ہمارے ہیں. یہ ہمارے ہیں، ہم ان کے ہیں. صحیح. ٹھیک ہے. صحیح. ان کے ایمان کے بارے میں، ان کی شان و شوکت کے بارے میں، ان کی افضلیت کے بارے میں ایک رائی کے دائنے کے برابر اگر کوئی سوچتا ہے، گھٹاتا ہے، تو وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے. حضرت علی کسی سے ناراض سے؟ دیکھیں پھر وہ والی بات آ رہی ہے، آپ اس طرف لے کے آ رہے ہیں، تو اس کے لیے پھر آپ کو ایک ٹائم، یا آپ کا کل کا دن نہ کھلائیں، کل اس پر نہیں، کوئی ایسی ہے کیا؟ کیونکہ انہوں نے دیکھیں میں آپ کو کیا نہیں ایسا اس طرح ہم خلیفہ بلا فضل، جیسے سیالوی صاحب نے کہا خلیفہ بلا فضل حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صدیق اکبر تعالیٰ عنہ کا خلیفہ بلا فضل
خلیفہ اور جو میں نے آپ کو حدیث کا حوالہ دیا وہ ضعیف ہے مستند ہے؟ جی جی اللہ خیر. ایک صحیح مسلم کی یا صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضرت علی 6 مہینے ناراض رہے ہیں. دیکھیں یہ پھر اسی کڑی سے آ کر ملتا ہے. دیکھیں زنجیر کی کڑی آپ لا کر رکھیں گے, میں آپ کو بتاؤں اس کے لیے دیکھیں میں آپ کو بتاؤں یا تو پھر آپ چینل کو وسیع کریں, ٹائم کو وسیع کریں. آپ انکار کر دیں کہ حدیث نہیں ہے. ہم انکار کے لیے دیکھیں پہلے میں آپ کو راوی کی روایت بتاؤں گا کہ اس کے روایت کرنے والے کون ہیں, کیا وہ ثقہ ہے, کیا وہ صحیح ہے, پھر میں حدیث کی طرف جاؤں گا. دیکھیں ہر چیز کو پہچاننے کے لیے پہلے اس کا ایمبیسڈر ہونا ضروری ہے. یہ کپ ہے نا کپ, میں پہلے دیکھوں گا پلاسٹک کے کانچ ہے, اس پر لگا ہوا اسٹیکر کیسا ہے. اس لیے میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ اس موضوع کو کل کے دن رکھ لیں, ہم آپ کے سامنے بات کر لیں گے. لیکن بات یہ کہ آپ اس سے پہلے روایت کو راوی کرنے والے, اس حدیث کی روایت کرنے والے راوی اس کی صحیح ہونے کو دیکھیں اور پھر حدیث کو دیکھیں. میں آپ سے ایک ہی بات کہہ رہا ہوں, چاروں ہمارے ہیں, چاروں اپنی جگہ پر افضل ہے, لیکن ابو بکر کا نمبر پہلا ہے, عمر کا نمبر دوسرا ہے, حضرت عثمان کا نمبر تیسرا ہے, حضرت علی کا. اگر حضرت عمر کا نمبر دوسرا نہ ہوتا تو حضرت علی اپنی بیٹی کا نکاح عمر سے نہ کراتے. علی کے بچوں کا نانا کون, علی کے بچوں کا نانا کون آپ بتائیں. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. عمر کے بچوں کا نانا کون, حضرت علی. ختم, کہانی ختم. الحمدللہ رب العالمین. بات میں کہوں گا کہ انہوں نے بات کہی حضرت ابو طالب کے ایمان والی بات اور حضرت علی کی بیٹی والی بات کہ ہم قائل نہیں. دیکھیں حضرت آپ قائل نہیں ہیں, ہم اس کو, میں اپنی اہل سنت کی بات بتا رہا ہوں. دیکھیں میں نے آپ کی بات کو تسلی سے سنا نا, میری بات ختم نہیں, آپ دوبارہ ان کو ٹائم دیں. میں نے آپ سے ایک بات کی, کیا آپ نے یہ بات سنی ہے کہ حضرت علی نے اپنی بیٹی کا نکاح حضرت عمر سے کرایا؟ میں آپ سے سوال کرتا ہوں, علی کے بچوں کا نانا کون, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. آپ بولے ساجد بھائی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھیک ہے. عمر کے بچوں کا نانا کون, حضرت علی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. آگے آپ کا پوائنٹ, میں کیونکہ 2 منٹ ہیں آخری میرے پاس. ابو طالب نے کلمہ, ہم اس چیز کے قائل ہیں کہ ابو طالب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے بڑے ناصر ہیں. اس کی وجہ یہ کہ جب رسول خدا پہ تمام لوگوں نے بائیکاٹ کیا, جہاں پہ رسول خدا نے پناہ لی, اسے شیب ابی طالب کہتے ہیں. جہاں دعوت ذوالعشیرہ ہوئی, دعوت ذوالعشیرہ ہوئی شیب ابی طالب ہے. اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو طالب کی وفات پر اور جناب خدیجہ کی وفات پہ عام الحزن بنایا. اور نبی کے لیے شائع نشان نہیں ہے کہ کسی کافر کے مرنے پر سال غم کا سال بنائے. اور حضرت ابو طالب کے ایمان پر اور بہت ساری دلیلیں ہیں. حضرت خدیجہ الکبریٰ کا نکاح حضرت ابو طالب نے پڑھا. ہم اپنی بات کر رہے ہیں. سبحان اللہ. پھر نکاح جب حضرت ابو طالب پڑھا رہے تو وہ تو کافر ہے. بس یہ وہی جب ہم یہ تو ابھی عمر اختلافی باتوں پہ کر جائیں گے اس وقت. اسی طریقے سے حضرت علی علیہ السلام کی بیٹی کا نکاح جو خلیفے کی انہوں نے روایت بات کی, یہ ان کی باتیں ہماری بات نہیں ہے. اس کے لیے آپ پروگرام رکھیں, ہم اس پہ جواب دیں گے. آپ کی کتب میں ایسا نہیں ہے, ہم اس کا جواب دیں گے. جیسے انہوں نے کہا آپ کی کتب میں ہے, یہ آپ نے جیسے کہا نا کہ 6 مہینے والی روایت کتب میں ہے, لیکن اس پہ بات کریں گے. کیا نہیں حضرت علی والی کتب میں, 6 مہینے آپ کی کتب چھوڑنے بات کو پلٹیں گے. آپ نے تو اس کا بات پلٹ رہے, حضرت علی کی بیٹی عمر کے نکاح میں ہے نہیں, آپ کی کتب میں نہیں ہے. کتب میں اس پہ بات کریں گے. آپ کی کتب میں نہیں ہے, آپ کی کتاب کا لکھنے والا غلط, تو آپ بخاری کو غلط کریں. میں کیوں غلط کروں گا, آپ نے کہا, میں تو کہہ رہا ہوں بھائی بلال بھائی ساجد بھائی, آپ کہہ رہے حضرت علی کے بچوں کا نانا کون, آپ کہیں علی کے آپ کہیں عمر کے بچوں کا نانا کون, آپ کہیں پھر 6 مہینے آپ کی کتابوں میں نہیں ہے. ہم اس بات پہ بات کریں. حضرت علی نے فاطمہ, حضرت علی نے اپنی بیٹی فاطمہ کا نکاح حضرت عمر سے نہیں کیا, اس پہ بات آپ کی کتب میں نہیں ہے. ہماری کتب میں جو روایت ضعیف ہے وہ سنی کتب سے لائی گئی, آپ کی کتب میں ہے نہیں ہے. وقت اختتام کی طرف چلا گیا ہے, اور اسی امید کے ساتھ میرا ملک شاد و آباد رہے. مجھے ساجد حسین اور بلال حسین کو اجازت دیجیے, ملاقات ہوگی نئے پروگرام کے ساتھ. اللہ حافظ.